السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ولادة رسول الأكرم صلى الله عليه وسلم وإمام جعفر صادق الصلاة والسلام. آج کے دن مولا کے روزے کا بہت ہی خوبصورت منظر ہے. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آج کے دن امام علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت مستحب ہے. آج کے دن غسل کرنا اور روزہ رکھنا بھی مستحب ہے, اور ساتھ ہی ساتھ زیارت نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور زیارت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام بھی پڑھنا مستحب ہے. اور دو رکعت نماز سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت سے ہدیہ کرنا بھی مستحب ہے. اس دن کتنا خوبصورت منظر ہے. بہت ہی خوبصورت منظر ہے. آج کے دن زیارت کرنا مستحب ہے. آپ سبھی لوگ زیارت کر لیں, اور ساتھ ہی ساتھ آگے مومنین کو بھی شیئر کریں تاکہ اور بھی مومنین زیارت کر سکیں. آج کے دن مولا علیہ السلام کی یاد کرنا مستحب ہے. آج کے دن امام علیہ السلام کی زیارت کرنا مستحب ہے. ولادت باسعادت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آج السلام علیکم.